जनरल हीरस की क़यादत में 21,000 सिपाहियों पर मुश्तमिल एक फ़ौज ने 9 रमज़ानुल मुबारक 1213 हिजरी को मैसूर की तरफ कूच किया। 28 रमज़ान को जनरल हीरस मैसूर में दाखिल हुआ और 7 शव्वाल को बेंगलुरु पर कब्ज़ा कर लिया। टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों की इस पेशकदमी के पेश नज़र मुकाबले की तैयारी शुरू कर दी। वो पूर्णया और सैयद गफ़ारी की क़यादत में कुछ फ़ौज छोड़कर मशरिक़ की सिमत बढ़े। अंग्रेज़ों की फ़ौज में जानवरों की कसरत थी। जनरल हीरस की फ़ौज में 60,000 बैल थे और निज़ाम की फ़ौज में 32,000। निजी अफराद के बैलों, ऊँटों और हाथियों की तादाद इसके अलावा थी। नतीजा ये हुआ कि चारे की कमी की वजह से बैल मरने लगे। टीपू सुल्तान की फ़ौज दुश्मन की इस कमज़ोरी से फ़ायदा उठा सकती थी, लेकिन चूँकि उसके आला अफसर अंग्रेज़ों से जा मिले थे, इसलिए उन्होंने अंग्रेज़ों से कोई तारुज़ न किया। जनरल हीरस ने 17 ज़िलक़ाइदा 1213 हिजरी को दूसरा मसूदा मसालिह टीपू सुल्तान के हवाले किया। उसकी शराइत पहले से भी ज़्यादा सख्त थी, यानी कि ये निस्फ़ सल्तनत से दस्तबरदार हो जाओ, 2 करोड़ रुपए तावान दिया जाए, 4 बेटे और 4 जर्नैल बतौर यरगमाल दिए जाएं। टीपू ने उन शराइत को मुस्तरद कर दिया। 23 ज़िलक़ाइदा 1213 हिजरी को सरनगापटम के बाहर तोपें नस्ब कर दी गई और गोलाबारी शुरू कर दी गई। 3 मई को किले की फसील में छोटा शगाफ पड़ गया। जनरल हीरस ने फ़ौरन हमले का फ़ैसला किया, क्योंकि रसद की कमी की वजह से उनकी फ़ौज फाके कर रही थी और वो मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते थे। ऐसे मौके पर गद्दाराने मिल्लत अंग्रेज़ों के काम आए। मीर सादिक ने सलाह दी कि 4 मई को दोपहर के वक्त हमला किया जाए। मीर सादिक ने तनख्वाहें देने के बहाने उन सिपाहियों को वापस बुला लिया जो किले की फसील के शगाफ की हिफाजत पर मुतय्इन थे। चुनाचे अंग्रेज़ फ़ौज बिला तकल्लुफ़ और बिला मुज़ाहमत शगाफ के रास्ते किले में दाखिल हो गई। अलबत्ता एक और सिमत से हमला करने वाली अंग्रेज़ फ़ौज को शदीद मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा। टीपू सुल्तान दिफाई इंतज़ामात में बुरी तरह मसरूफ़ थे। 29 ज़िलक़ाइदा 1213 हिजरी को दोपहर का खाना उनके सामने लाया गया। उन्होंने लुक़मा उठाया ही था कि उन्हें अपने निहायत वफ़ादार अफसर सैयद गफ़ार की शहादत की इत्तला मिली। वो खाना छोड़कर उठ खड़े हुए और कहा, हम भी अनकरीब जाने वाले हैं। टीपू सुल्तान पापियादा दौड़े और अपनी मुंतशिर फ़ौज को मुज्तमा करने की सरतोड़ कोशिश की, लेकिन जब सिपाही अपनी कुव्वत खो बैठे तो टीपू सुल्तान घोड़े पर सवार हुए और डडी दरवाजे यानी पानी के दरवाजे की तरफ बढ़े। उस दरवाजे को मीर सादिक ने पहले ही बंद करवा दिया था ताकि टीपू सुल्तान बाहर ना जा सके। मीर सादिक ये कहते हुए निकला कि मैं कमक लाता हूँ, लेकिन सुल्तान के वफादार साथी मीर सादिक की गद्दारी को भांप चुके थे। उन्होंने तलवार के वार से उस काबिले नफरीन शख्स को उसी वक्त मौत के घाट उतार डाला। टीपू सुल्तान उस दरवाजे की तरफ बढ़े जहाँ से किले के अंदरूनी हिस्से को रास्ता जाता था। उस दरवाजे से गुजरने की कोशिश में वो 3 बार जख्मी हुए। उनके घोड़े ने भी जख्मी होकर दम तोड़ दिया था। टीपू अब भी मर्दाना वार लड़ रहे थे। इतने में चंद अंग्रेज सिपाही उधर को आए। एक ने टीपू की तलवार की कीमती पट्टी छीनने की कोशिश की। जख्मी सुल्तान ने तलवार का वार किया और एक अंग्रेज जख्मी हुआ। अंग्रेज सिपाहियों ने गोली चला दी। सुल्तान एक तंग जगह में लड़ रहे थे। 3 अफराद को हलाक किया। इस असना में उनकी कनपट्टी पर गोली लगी और ये अजीम मर्द मोमिन मकाम शहादत पर फाइज हो गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक टीपू के चेहरे पर किसी किस्म के जज्बाती हैजान या गज़ब का तासुर न था। दूसरे दिन से पहर को महल से उस दलेर व जांबाज जर्नैल का जनाजा उठाया गया। 4 यूरोपियन कंपनियां साथ साथ थी। जनाजे का जलूस जिस रास्ते से गुजरता था वहां दोनों जानिब खड़े शहरियों का हुजूम दहाड़े मार मार कर रो रहा था।
لال باغ کے مقبرے میں ٹیپو سلطان کو ان کے والد حیدر علی کے پہلو میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ٹیپو سلطان ایک ہمہ جہت و ہمہ صفت شخصیت کے مالک تھے۔ وہ سلطنت کے سربراہ ہونے کے ساتھ ساتھ فوج کے سربراہ اعلیٰ بھی تھے۔ دیگر ممالک کے حکمرانوں سے اہم مراسلت وہ خود کرتے تھے، گویا وہ وزیر خارجہ بھی تھے۔ اہم معاملات میں وہ فوجی اور غیر فوجی افسروں سے مشورہ بھی لیتے تھے، لیکن جب فیصلہ ہو جاتا تو سختی سے اس پر عمل درآمد کرواتے۔ ٹیپو سلطان عام طور پر اصول اور حدود مقرر کر دیتے تھے اور عاملین کو انہی اصولوں کے مطابق اور انہی حدود میں رہ کر فیصلے کرنے ہوتے تھے۔ ٹیپو سلطان نے درمیانی واسطہ بنے ہوئے افسران کو بددیانتی سے محفوظ رکھنے کے لیے سخت سزائیں بھی دیں، جن کے بعد بدعنوانیوں اور کام سے غفلت کا خاتمہ ہو گیا۔ ٹیپو سلطان محض سرکاری کاموں ہی میں نہیں بلکہ افسران کی نجی اور انفرادی زندگی میں بھی پاکیزگی اور دیانت کو فروغ دینے کے خواہش مند تھے۔ مسلمان رعایا پر شرع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا اطلاق ہوتا تھا، جبکہ دیگر مذہب کے لوگوں سے ان کے مذہبی اصولوں کے مطابق معاملہ کیا جاتا تھا۔ ٹیپو سلطان روزانہ صبح بیدار ہو جاتے تھے، غسل اور نماز فجر کے بعد 1 گھنٹے تک قرآن پاک کی تلاوت لازماً کیا کرتے تھے۔ پھر ورزش کے بعد ناشتہ کرتے تھے۔ ناشتے میں زیادہ تر پھل اور دودھ استعمال کرتے تھے۔ اکثر خطوط ناشتے کے وقت لکھواتے تھے۔ ناشتے کے بعد فوج کا معائنہ کرتے، واپسی پر باہر سے آئی ہوئی اطلاعات اور حالات سنتے تھے اور موقع پر احکام جاری کرتے تھے۔ ظہر کی نماز کے بعد ڈھلائی کے یا دیگر فوجی کارخانوں کا معائنہ کرتے۔ غروب آفتاب کے 1 گھنٹے بعد محل واپس آتے، پھر مختلف شعبوں کی کارگزاریاں سنتے، احکام جاری کرتے۔ رات کے کھانے پر امرا اور افسران سلطنت ضرور حاضر رہتے۔ کھانے کے وقت اکثر تاریخی موضوعات اور شعر و شاعری کا تذکرہ ہوتا۔ رات کو سونے سے قبل چہل قدمی کرتے اور پھر اپنے کمرے میں جا کر کسی کتاب کا مطالعہ کرتے تھے۔ سلطان دن بھر میں صرف 2 وقت کھانا کھاتے تھے۔ ٹیپو سلطان انگریزی، فرانسیسی، ہندوستانی اور کنڑی زبانوں سے واقف تھے، لیکن وہ گفتگو عموماً فارسی ہی میں کرتے تھے اور اسی زبان میں لکھتے تھے۔ ٹیپو سلطان ہر وقت باوضو رہتے تھے۔ وہ نمازوں کی پابندی کرتے تھے۔ حیادار اس قدر تھے کہ عمر بھر میں کسی نے ان کے پاؤں اور ہاتھوں کے سوا کوئی حصہ جسم برہنہ نہ دیکھا۔ ان کا لباس سادہ ہوتا تھا۔ اپنی دستار پر ایک سفید رومال رکھ کر ٹھوڑی کے نیچے باندھ لیتے تھے۔ آخری دور میں سبز شملے والی دستار باندھنے لگے تھے۔ کمر کی پٹی میں ایک پیش قبض خنجر اور تلوار رہتی تھی۔ ٹیپو سلطان کا نماز کی پابندی کا ایک واقعہ بہت مشہور ہے۔ دریا کے کنارے ایک خوبصورت اور دلکش عمارت تھی، جس کی منقش دیواروں سے شان و شوکت ٹپکتی تھی۔ اس عمارت کی مشرقی جانب مسجد تھی، جس کے دونوں مینار بڑے وقار سے سر اٹھائے کھڑے تھے۔ مسجد کی تعمیر میں نفاست کا خاص خیال رکھا گیا تھا۔ آج اس مسجد میں غیر معمولی ہجوم تھا۔ ممتاز علماء اکرام، امرا اور اہم شخصیات بھی موجود تھی۔ آج اس مسجد کا باقاعدہ افتتاح ہونا تھا۔ نماز کا وقت ہوا تو نمازیوں نے صفیں باندھ لی۔ اس موقع پر یہ تجویز سامنے آئی کہ مسجد کے افتتاح کے دن نماز کی امامت ایسا شخص کرے جو صاحب ترتیب ہو، یعنی جس کی کوئی نماز قضا نہ ہوئی ہو اور اس نے تمام نمازوں کو ترتیب سے وقت مقررہ پر ادا کیا ہو۔ یہ سننا تھا کہ سناٹا چھا گیا۔ شاید کوئی بھی اس کڑے معیار کے مطابق خود کو امامت کے قابل نہیں پاتا تھا۔ کچھ دیر خاموش رہی، پھر ایک جوان سال شخص بڑھا، گندمی رنگت کے حامل۔ اس دراز قد شخص کا جسم مضبوط اور گٹھا ہوا تھا۔ اس کے بھرے بھرے چہرے پر قدرے خمدار ناک بڑی پھیلی محسوس ہوتی تھی اور اس کی بڑی بڑی روشن آنکھوں سے ذہانت جھلکتی تھی۔ اس شخص نے انکسار سے کہا، الحمدللہ، میں صاحب ترتیب ہوں۔
تمام حاضرین کی ستائشیں اور رشک بھری نظریں اس شخص کی جانب اٹھ گئی۔ یقیناً امامت ایسے ہی شخص کو کرنی چاہیے تھی۔ وہ شخص وقار کے ساتھ آگے بڑھا اور امام کی جگہ پر کھڑا ہو گیا۔ اقامت پڑھی گئی اور اس شخص نے تکبیر کہہ کر ہاتھ باندھ لیے۔ مسجد میں نماز کی امامت کرنے والے یہ جوان ٹیپو سلطان تھے۔ دوستو، ہم اس عظیم، دلیر، ضیاء افروز، علم پردہ اور احساس شخصیت کے لیے اللہ رب العزت سے رحمت اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔